السلام عليكم میرے بھائیو اور بہن بہت سوال آتے ہیں وزٹ ویزے کا آپ کا پاس وزٹ ویزا ہے اور آپ کا اوپر اتنا فائن ہے تو آپ گھبرانے کا ضرورت نہیں ہے آپ کیا کرو گے وزٹ سے آپ ورک ویزا بنا سکتے ہو لیکن پکا جو کمپنی میں آپ کام کرو گے آپ کا اوپر آپ کا اور کمپنی کا بیچ میں کنٹریکٹ ہے سب کچھ ہے تو آپ وزٹ ویزا سے نکل جاؤ گے ورک ویزا میں آؤ گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے اور خوش رکھے بھائی صاحب یہ ایک جگہ کے لیے نہیں یہ پورا یو ای کے لیے ہے میرے بھائی ابوظہبی کدھر ہے میرے بھائی یو ای کے اندر ہے نا تو پورا یو ای کے لیے بھائی ایک جگہ کے لیے نہیں ہے میرے بھائی آپ تھوڑا آپ لوگ تھوڑا ویو دیکھیے اور سنیے اچھی طریقے سے میرے بھائی تین ویڈیو ہے ابھی پارٹ 1 2 3 اوکے السلام علیکم